ایک مرتبہ ایک شخص امام علی نقی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، اے فرزند رسول، میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، جو چاہے پوچھو۔ تو وہ شخص کہنے لگا، اے فرزند رسول، ایک عورت کے پاس ایک بکری کا بچہ تھا جس کی ماں مر چکی تھی۔ وہ عورت اسے اپنا دودھ پلاتی رہی یہاں تک کہ وہ بچہ بکری بن گیا۔ پھر اس بکری نے ایک بچہ پیدا کیا اور وہ دودھ دینے لگی۔ کیا اس بکری کا دودھ پینا جائز ہے؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، اس عورت کا یہ فعل مکروہ تھا، مگر اس بکری کا دودھ پینے میں کوئی حرج نہیں۔ سلام ہو رسول اللہ پر اور ان کی آل پر، جنہوں نے ہمیں جینے کا ہنر سکھا دیا ہے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔